سارے نبی تیرے در کے سوالی کہا جاتا ہے تو یہ کہنا کیسا ہے؟ اگر سارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در کے سوالی ہیں تو پھر اللہ کے در کا سوالی کون رہا؟ سوچ سارا سوچئے. اس طرح کے شعر, اس طرح کی قوالیاں, اس طرح کی ساری چیزیں ہمارے ہیں جو کہیں سنی جاتی ہیں, لیکن کبھی تھوڑا سا غور کر لیا کریں کہ یہ بات جو کہی جا رہی ہے قرآن و سنت کے عقیدے کے حوالے سے اس کے مطابق یہ چیز کیسی ہے کہ اگر سارے نبی آپ کے سوالی ہیں, آپ کے محتاج ہیں, آپ سے سوال کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کا کوئی معاملہ رہا؟ اور دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہیے کہ ہمارے ان بھائیوں نے وہی کام کیا جو عیسائیوں نے کیا تھا. عیسائیوں نے کیا کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صرف اللہ کا بیٹا نہیں بنایا بلکہ بیٹا بنانے کے ساتھ سارے اختیارات عیسیٰ علیہ السلام کو دے دیے. اللہ کو نعوذ باللہ ریٹائر کر دیا کہ اللہ کو کام رہا ہی نہیں, قیامت کے دن بھی جس کو بخشے گا, جس کو جنت جہنم بھیجے گا عیسیٰ بھیجے گا, اللہ کا کوئی کام نہیں. اور ہمارے بھی ان بھائیوں نے یہ کام کیا. حالانکہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, لیس لک من الامر شیء, سورۃ آل عمران چوتھا پارہ قرآن کریم ہے, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اختیارات میں سے, اللہ کے حکموں میں سے آپ کا کوئی اختیار نہیں. ہاں آپ کی شان بہت بڑی ہے, آپ کی عظمت بہت بڑی ہے, مخلوقات میں جو اللہ نے آپ کو مقام دیا ہے کسی کو نہیں دیا, نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں. آخرت جنت میں سب سے اونچا مقام کس کو ملنے والا ہے؟ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے والا ہے. لیکن ان سارے مقامات کے باوجود اللہ کے اختیارات اسی کے پاس ہیں, اس نے وہ کسی کو نہیں دیے.